press the bell icon on the YouTube app and never miss. ना के रगनलियां मनानी है 72 मर्दों के साथ, शुरू तो दुनिया आपने में किया था, मैंने तो आपको जवाब दिया। मैंने ये कहा कि जैसे दुनिया में लड़कियां रिलेशनशिप के नाम पे और लड़के रिलेशनशिप के नाम पे, फ्रेंडशिप के नाम पे दुनिया में रंगरलियां मनाती हैं, ऐसे ही जन्नत में चाहती हैं। मैंने ये नहीं कहा कि जन्नत में रंगरलियां मनाएंगे, मैंने दुनिया में कहा। आप लोगों ने तो जायज कर लिया ना फ्रेंडशिप को। जन्नत में आप लोगों ने रिलेशनशिप को जायज कर लिया, आप लोगों ने फ्रेंडशिप को जायज कर लिया, आप लोगों ने सब चीजों को जायज कर रखा है। जन्नत में ऐसा नहीं चलेगा, जन्नत में तो अल्लाह का कानून चलेगा। और यहां भी जो मुसलमान है, जो इस्लाम को मानता है, जो अल्लाह को मानता है, जो कुरान को मानता है, जो नबी को मानता है, वो अल्लाह के कानून को मानकर जिंदगी गुजारेगा ताकि उसकी आखिरत अच्छी हो जाए। और जिसको नहीं मानना वो दुनिया में भी आजाद है, दुनिया में भी जो चाहे करे, जिस तरह की जिंदगी जिए, और आखिरत में भी जिए। आखिरत में उसका जो सजा है जो मिलेगी उसको। अच्छा मुझे बताइए, ये पिक्चर मैं आपको दिखाती हूँ, ये हिंदुस्तान की है मेरे ख्याल है, और ये बस के ऊपर चढ़ के नमाज पढ़ रहे हैं, कभी ये सड़क पे नमाज पढ़ रहे हैं इंडिया में। ऐसा क्यों होता है? इतने इस तरह मतलब नीचे भी पढ़ सकते थे ना, ये ऊपर छत के चढ़ के सड़क पे बैठ के। इंडिया में क्या होगा पाकिस्तान के लोग फैसला करेंगे। नहीं, मैं फैसला नहीं कर रही, मैं पूछ रही हूँ ऐसा क्यों करते हैं। क्यों आप क्यों पूछेंगे हिंदुस्तान में क्या हो रहा है? आप पाकिस्तान के बारे में ये बस के ऊपर चढ़ के नमाज पढ़ने से क्या होता है? अल्लाह नजदीक आ जाता है। उनकी मर्जी, वो जहाँ चाहे पढ़े, जहाँ उनको आसान। आप प्लेन में भी तो नमाज पढ़ता है ना आदमी, प्लेन में पढ़ता है कि नहीं पढ़ता है? रेल में पढ़ता है कि नहीं? है ना, बस के ऊपर सड़क मौजूद है, खाली पड़ी है सड़क। मोहतरमा मुझे बताइए, प्लेन में आदमी सफर कर रहा है, अगर प्लेन में उसने नमाज पढ़ दी तो नमाज नहीं होगी क्या? ट्रेन में अगर उसने नमाज, या बस की छत पे ये लोग जो। सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। तो आज हम आपके लिए एक बेहतरीन वीडियो लेके आए जिसमें आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा। तो इस वीडियो को अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय भारत। नमाज पढ़ रहे हैं, इनकी नमाज नहीं होगी क्या? मैंने ये नहीं कहा नमाज नहीं होगी, मैं कह रही हूँ कि बस की छत पे चढ़ के क्यों नमाज पढ़ रहे हैं, ये पूछ रही हूँ। जब आपको इतनी आजादी है, जब आपको इतनी आजादी है कि बुर्का पहने ना पहने, नमाज पढ़े ना पढ़े, तो इनकी नमाज पे एतराज क्यों है आपको? जहाँ चाहे पढ़े। चले, आप नहीं जवाब देना चाह रहे, आपकी मर्जी, लेकिन मुझे बताइए ना, आप मुझे बताइए। अपने नाम पे तो आपको आजादी चाहिए हर तरह की, दूसरा अगर कोई कर रहा है उसमें रोक टोक, आप क्यों रोक टोक कर रही हैं? भाई उनको भी आजादी से पढ़ने दीजिए। जब हम आप में रोक टोक नहीं कर रहे हैं तो आप हमारे साथ रोक टोक क्यों कर रही हैं? बिल्कुल ठीक, आप लोग बेशक जहां मर्जी चढ़ के नमाजें पढ़िए, चाहे नीचे पूरी जगह खाली पड़ी है वहां आराम से भी पढ़ सकते थे, लेकिन खैर कोई बात नहीं, आपकी मर्जी। ये आपके मानने में भी एतराज है, आप खुश दिली के साथ मानिए ना कि भाई आप भी आजाद हैं, हम भी आजाद हैं, बात खत्म हो गई। आप इसको घुमा फिरा के बकौल आपके जलेबी बना के क्यों मान। अरे भाई जब आप आजाद हैं कि आप बुर्का पहने ना पहने, हम आपको डंडा तो नहीं मार रहे हैं। आप नमाज पढ़े ना पढ़े, हम आपको डंडा तो नहीं मार रहे हैं। हम नमाज कहाँ पढ़ रहे हैं? हम नमाज बस के ऊपर पढ़े, ट्रेन के ऊपर पढ़े, हवाई जहाज के ऊपर पढ़े, जमीन पर पढ़े, चटाई पर पढ़े, घास के ऊपर पढ़े। आप लोगों को भी एतराज नहीं करना चाहिए ना मोहतरमा। नहीं, आप अगर सड़क के ऊपर पढ़ेंगे, अगर आप बहुत सी पिक्चर्स ऐसी आती हैं इंडिया की स्पेशली कि आप लोगों ने रोड ब्लॉक की हुई है, तो फिर एतराज तो होगा ना, दूसरों को तकलीफ दे रहे हैं। इंडिया में देखिए, और कोई बात इंडिया की खूबी बताऊं मोहतरमा, इंडिया की खूबी बताऊं आपको। इंडिया में इतनी खूबी है कि जहां इस तरह से सड़कों पे नमाज होती है, हमारी इंडियन पुलिस बाकायदा प्रोटेक्ट करती है उन लोगों को और नमाज पढ़वाती है। इंडिया की ये खूबी है, आपके यहाँ है कि नहीं मुझे नहीं पता। मतलब आप लोगों ने अक्ल नहीं करनी, आप उल्टा मुझे ये बता रहे हैं कि इंडियन पुलिस जो है वो प्रोटेक्ट करती है। आपने ये नहीं कहना कि भाई उन लोगों को अक्ल दें कि भाई साइड पर हो जाओ, ट्रैफिक मत रोको। आप कौन होते हैं अकल देने वाले भाई? नहीं, मैं आपको कह रही हूँ कि आप दीजिए, पाकिस्तानी हमें कब से अकल देने लगे भाई? मैंने कब कहा कि मैं अकल, मैं आपको कह रही हूँ कि आप अकल क्यों नहीं देते? हम अकल में आपसे अच्छे हैं, हिंदुस्तान का आदमी अकल में पाकिस्तान से बहुत अच्छा है। अगर आप लोगों को अकल होती, अगर आप लोगों को अकल होती तो इतना सा पाकिस्तान लेके नहीं बैठते, हिंदुस्तान में रहते और अपनी ताकत बना के रखते। आप लोगों में तो अकल ही नहीं है
اور آپ ذرا سا حصہ لے کے بیٹھ گئے اور خوش ہیں اپنے آپ میں, میاں مٹھو بنے ہوئے ہیں. آپ کی کوئی حیثیت نہیں دنیا کے نقشے پہ اور میاں مٹھو بنے بیٹھے ہیں آپ. ہم پاکستانی ہیں, نہ ادھر کے نہ ادھر کے, نہ اسلامی ملک ہے اور نہ جمہوری ملک ہے, نہ اسلامی ملک نہ جمہوری ملک. آپ تو ہے ہی نہیں کہیں بھی دنیا کے نقشے میں. کون سا ہے, کون سی حیثیت ہے آپ کی, مجھے بتائیے. کون مانتا ہے آپ کو؟ نہیں, ہمیں کوئی نہیں مانتا, ہم اپنی بات کر بھی نہیں رہے. خیر, ہم اس وقت بات تو اسلام آپ کی ہمیں عقل دیں گے کہ بھائی ہم نماز کیسے پڑھیں, میں ہم نے روزہ آپ سے کیسے کہا کہ آپ رکھیں. عقل دیجئے, میں نے کہا آپ عقل دیجئے اپنے لوگوں کو, لیکن خیر آپ تیار نہیں ہے تو کیا ارے ہم کیا تو جا اپنی سکتا ہے. عقل میں, ہم تو اپنی عقل میں اچھا ہی کام کر رہے ہیں نا. آپ اس میں کیوں کہہ رہی ہیں عقل دیجیے؟ ٹھیک ہے, پھر کیے. اچھا جب مجھے ہماری یہ سرکار, بتائیے, جب ہماری سرکار ہمارے ساتھ ہے, ہماری پولیس ہمارے ساتھ ہے, ہماری فورس ہمارے ساتھ ہے, تو پھر ہم عقل کس کو دیں؟ آپ کو بتاؤ کس کو دیں؟ نہیں, آپ لوگ تو ویسے ہی عقل استعمال نہیں کرتے. آپ نے کہا کہ دین عقل کا نام نہیں ہے, تو پھر ظاہر عقل یس, استعمال نہیں ہو دین رہی کے ہوگی. معاملے میں قرآن کو مانتے ہیں ہم, دین کے معاملے میں قرآن کو مانتے ہیں, آپ کی طرح نہیں. اچھا مجھے یہ کہ بتائیے استنجا کہ کرنے میں بھی اپنی بات مانیں گے کیا اسلام اور میں نماز داڑھی, پڑھنے میں بھی اپنی بات مانیں گے. استنجا کریں گے کھڑے ہو کر, پیشاب کریں گے جانوروں کی طرح کھڑے ہو کر, کھانا کھائیں گے جانوروں کی طرح کھڑے ہو کر, اور گھومیں گے اپنی مرضی سے اور کہیں گے ہم مسلمان ہیں. ہم اس ٹائپ کے مسلمان نہیں ہیں. ہم مسلمان ہیں تو مسلمان کی ساری باتوں کو فالو کرتے ہیں محترمہ. ہم نام کے اچھا مجھے یہ مسلمان نہیں ہیں, بتائیے, الحمدللہ بالکل نہیں, کام کے مسلمان ہیں. اور مجھے یہ ہمارے بتائیے, دیش کے سنویدھان نے کام کا مسلمان بننے کے لیے ہمیں آزادی دے رکھی ہے کہ آپ اپنے دھرم پر عمل بھی کرو اور اس کا پرچار پرسار بھی کرو. یہ خوبی اچھا ہے ہمارے دیش کی. مجھے ایک چیز اور بتائیے کہ آپ نے کہا کہ جو جنت ہے اس میں کافر نہیں جا سکیں گے, یعنی نان مسلمز جو ہیں وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے, ان کے ساتھ اٹھا بیٹھا نہیں جائے گا, ان کے ساتھ کھایا پیا نہیں جائے گا. تو آپ ہندوستان میں رہتے ہیں, بے شمار وہاں پہ جو ہے وہ نان مسلمز کافر جنہیں کہا جاتا ہے ہمارے یہاں, وہ رہتے ہیں. کیسا لگتا ہے آپ کو ان کے ساتھ رہنا؟ وہ لوگ کیسے ہیں آپ کے ساتھ, ان کا برتاؤ کیسا ہے, آپ نے ان کو کیسا انسان پایا؟ دیکھیے اچھے برے تو سب جگہ ہیں. آپ یہ تھوڑے کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان سارے کے سارے بحیثیت انسان ہونے میں سب اچھے ہیں. برے مسلمانوں میں بھی ہیں اور بہت اچھے کافروں میں بھی ہیں, غیر مسلموں میں بھی ہیں. غیر مسلموں میں آپ کو ایک ایک آدمی ایسا مل جائے گا جس کو دیکھ کر لگتا ہے ہاں بھائی انسان ایسا ہوتا ہے. تو یہ کہہ دینا کہ بھائی غیر مسلم کیسے ہیں اور مسلمان کیسے ہیں, یہ تو کوئی بات نہیں ہے. پھر میں کہتا ہوں آپ سے, میرا سوال نہیں سمجھے آپ میرا سوال نہیں سمجھے, میں آپ سے پوچھ نہیں, رہی ہوں میں کہ کہاں سمجھتا ہوں آپ کا سوال. آپ تو بہت ڈیپ سوال کرتے ہیں, میں آپ کا سوال ہی نہیں سمجھ پاتا. نہیں, آپ میری بات سنیں, میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کہ جو نان مسلم جن کے ساتھ آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے, ملنا جلنا ہوتا ہے, ظاہر ہے محلے میں ہوں گے, آفس میں ہوں گے, 10 جگہ ہوں گے, تو ان کو آپ نے اچھا, کئیوں کو آپ کہہ رہے ہیں کہ اچھا انسان پایا ہے. تو جب وہ اتنے اچھے انسان ہیں تو آپ نہیں چاہیں گے کہ جب آپ جنت میں ہوں تو آپ کے وہ دوست, آپ کے وہ ساتھی جو یہاں پہ اتنے اچھے وہ بھی ہوں؟ یہ فیصلہ تو وہ کرے گا نا خدا, جس نے ہمیں پیدا کیا ہے, جس نے ہندو مسلمان, جس نے قرآن کو ماننا نہ ماننا, اللہ کو ماننا نہ ماننا, جب اس نے بتا دیا یہ جنت ہے یہ دوزخ ہے, جو مانے گا جنت میں جائے گا, جو نہیں مانے گا دوزخ میں جائے گا, چاہے وہ مسلمان ہی کیوں نہ ہو. اب کوئی اس میں آیا ہے جنت سے, آپ کوئی کو مجھے جنت سے؟ اعتراض کرنے کا. اور سنیے ایک چیز اور بتا دوں, اللہ نے یہ جو تقسیم کی ہے, پھر آپ کہیں گے کہ آپ تو عقل کا استعمال ہی نہیں کرتے. جو لوگ عقل کا استعمال کرتے ہیں نا, وہ دنیا میں بھی جوتے کھانے میں بھی جوتے کھائیں گے, اور جو اللہ کی بات کو مان کر دنیا پہ زندگی گزارتا ہے, اس کی عزت دنیا میں بھی ہوتی ہے اور اس کی عزت آخرت میں بھی ہوگی انشاءاللہ. یہ سمجھ لیجیے آپ بات. جو لوگ عقل مند سمجھتے ہیں نا اپنے آپ کو, وہ عقل مند نہیں ہے, عقل بند ہے. وہ اچھا مند اسلام سمجھتے میں ہیں کیا, لیکن ہے عقل بند. ایک چیز مجھے اور بتائیے مولانا صاحب, اسلام میں کیا داڑھی رکھنا ضروری ہے؟ کہا گیا ہے داڑھی رکھنے کو, اس لیے کہ ہمارے یہاں تو چاہے عمران خان ہو, نواز شریف ہو, چاہے مشرف ہو, جتنے لیڈر آئے اسلامک اسٹیٹ میں, کسی کی داڑھی نہیں ہے. تو آپ لوگوں نے کہاں پڑھا یہ کہ مطلب داڑھی ہونی ضروری ہے؟ پہلے تو آپ یہ طے کیجئے کہ پاکستان اسلامک اسٹیٹ ہے بھی یا نہیں. اچھا اسلامک اسٹیٹ ہے پاکستان؟ بالکل ہے, اگر ابھی تک اسلامک تو ہے. اسٹیٹ ہوتا تو آپ اس طرح جس طرح مجھ سے انٹرویو کر رہی ہیں بیٹھی ہوئی, کر لیتی ہیں آپ؟ بتائیے آپ مجھے. کیوں نہیں کر سکتی اسلامک اسٹیٹ؟ باقاعدہ حجاب کے ساتھ آپ کو بیٹھنا پڑتا. اسلامک کوئی ضروری اسٹیٹ نہیں ہے, کوئی ضروری نہیں. بالکل اب تو سعودی بالکل عرب میں ہی ہٹا رہا ہے ان چیزوں کو, اب تو سعودی عرب بھی اس سے ہٹ. دوستو آشا کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو کافی پسند آئی ہوگی.
اگر اس ویڈیو میں آپ کو اچھی جانکاری ملی تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہم آپ کے لیے ایسی لیٹسٹ اور انٹرسٹنگ ویڈیوز لاتے رہیں. تو اگلی ویڈیو تک آپ اپنا دھیان رکھیے. جلد ملیں گے. جے ہند، جے بھارت.